अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू डिबेट एट 8। मैं हूं ईसा नकवी और मेरे साथ मौजूद हैं एम्बेसडर अब्दुल बासित। आज दिन है बुध का, तारीख़ है 15 फरवरी और अंग्रेज़ी में कहते हैं कि व्हाट अ कोइंसिडेंस, क्या हुस्न इत्तफ़ाक़ है। आज से तकरीबन 2 हफ्ते पहले हुकूमत ने फ़ैसला किया कि पेट्रोल की कीमत में यक जुम्बिश कलम से एक अबरू के इशारे से 35 रुपये फ़ी लीटर इजाफ़ा कर दिया जाएगा। और ये डिसीजन कोइंसाइड करता है मरीम नवाज साहिबा की पाकिस्तान आमद के साथ। और तमाम के तमाम टेलीविज़न चैनल्स, टॉक शोज़, अखबारात का मौजू यह है कि बेनज़ीर भुट्टो की जैसे पाकिस्तान वापसी हो रही है। मरीम नवाज साहिबा ने क्या लिबास पहना हुआ था, उनके पास कौन सा पर्स मौजूद था, किससे वो खुश होकर मिली, किसके साथ उन्होंने जफ्फी डाली, क्या उन्होंने आकर गुफ्तगू की, उनके चेहरे के तासुरात कैसे, आने के बाद बयान क्या दिया, क्या तल्ख बात की, क्या शीरीं बात की, किस रास्ते से वापस गई। और पेट्रोल वाला मामला थोड़ा सा दब कर रह गया। और आज तकरीबन उसके 2 हफ्ते के बाद सबको मालूम था कि पाकिस्तान में एक मिनी बजट लाया जा रहा है। इसहाक डार एक और मुआशी बम जो है वो फोड़ने वाले हैं, बहुत सारी अशिया की कीमतों में इजाफा होगा। मेरे मुंह में खाक कि मैं पाकिस्तान की अदालतों पर या अदालती निज़ाम के ऊपर कोई शकूक व शुबहात अपने दिल में रखूं, लेकिन ये बात एक हकीकत है कि गुज़श्ता रात शहर इक़्तिदार वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में ये चैमगोइयाँ चल रही थीं कि इमरान खान साहब की ज़मानत मुस्तरद हो जाएगी, उनकी गिरफ्तारी की काविशें शुरू हो जाएंगी, इमरान खान को पाबंदे सलासल करने के लिए टीमें रवाना कर दी जाएंगी, एक सियासी गर्मा गर्मी होगी। और उसके नतीजे में होगा ये कि तमाम टेलीविज़न शोज़ का, तमाम टॉक शोज़ का, ख़बरों का मौजू सियासी होगा, ना कि मुआशी। जो मुआशी हालात हैं वो नहीं होंगे। और बिल्कुल उसी तरीके से चीज़ें होती हुई नज़र आती हैं। इमरान खान साहब की ज़मानत मुस्तरद हो गई, मामला अभी भी चल रहा है। लाहौर हाई कोर्ट से रुजू कर लिया है। लाहौर हाई कोर्ट ने कहा है कि इमरान खान साहब खुद बनफ्से नफीस पेश हों अदालत में, उनको यकीन दिलाएं और फिर शायद उनकी जो ज़मानत है वो ले ली जाए। उनको अगर बेल मिल जाती है, नहीं मिलती, दोनों सूरतों में ये मामला किस करवट जाएगा। बहुत सारे लोग सिर्फ सियासी मौजू पर बात करेंगे, लेकिन ये मेरा और अब्दुल बासित साहब का प्लेटफॉर्म है। ABN के इस प्लेटफॉर्म से डिबेट एट 8 में हम यकीनन अपने व्यूवर्स की वजह से इस मौजू पर भी बात करेंगे, लेकिन दूसरे सेगमेंट में बड़ी ज़बरदस्त और गर्मा गर्म बात होगी। पाकिस्तान के मुआशी हालात, हम किस तरफ जा रहे हैं उस जानिब। लेकिन आगाज़ में जो है वो बात करेंगे, ज़ाहिर है कि इमरान खान साहब का मौजू क्योंकि बहुत ज़्यादा गर्मा गर्म है, लोगों को तफसीलात मालूम है, ज़्यादा डिटेल में मैं नहीं जाऊँगा। इमरान खान साहब की जो ज़मानत है वो दहशत गर्दी के मुकदमे में, और दहशत गर्दी का वो मुकदमा इमरान खान साहब जो है आपको मालूम है कि पाकिस्तान के हवाले से और मुसलमानों के हवाले से पूरी दुनिया में तकारीर करते हुए पाए गए। 3-4 साल जब वो वज़ीर-ए-आज़म थे, हर फोरम पर जाते थे और जाकर कहते थे कि ना पाकिस्तानी दहशत गर्द हैं, ना मुसलमान दहशत गर्द हैं, इनको एक दूसरे के साथ नहीं जोड़ा जाता। और फिर एक के बाद एक दहशत गर्दी का मुकदमा इमरान खान साहब पर चलाया जाता है। फ़ारूक हबीब साहब हमें इस सेगमेंट में ज्वाइन करेंगे। फ़ारूक हबीब साहब, आप अगर ज्वाइन कर चुके हैं, आपको आवाज़ आ रही है? अभी थोड़ी देर तक वो हमें ज्वाइन कर लेते हैं, हम उस पर बात करेंगे। बासित साहब को लगभग 72 मुकदमात हैं, छोटे बड़े मुकदमात इमरान खान साहब पर, और लगता यह है कि हुकूमत ये फ़ैसला कर चुकी है कि इमरान खान काबिल कबूल नहीं। और इस किस्म के तजुर्बात माजी में भी किए जा चुके, नवाज शरीफ साहब के हवाले से किया जा चुका, बेनज़ीर भुट्टो साहिबा के हवाले से किया गया, यूसुफ रज़ा गिलानी किस प्रोसेस से गुजरे, शाहिद खाकान अब्बासी या जो भी वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान में रहा, इस किस्म के मामलात रहे, पॉलिटिकल पार्टीज़ को भी। तो क्या ऐसा हमें लगता है हमारी रियासत को या हमारी हुकूमतों को कि इस मर्तबा वही मरीज़ है, वही मर्ज़ है, तो वही दवाई कारगर साबित होगी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आई होप कि फ़ारूक हबीब साहब हमारे साथ जल्द आ जाएंगे, क्योंकि असल तो हम सर आपके आवाज़ में आज जान नहीं नज़र आ रही मुझे। अच्छा नहीं, मैं चूँकि आपने इंट्रोडक्शन इतना ज़बरदस्त किया है तो मैं अभी तक उसके शहर से बाहर नहीं निकल रहे। बाहर निकलें सर, नहीं निकल पा रहा, तो ज़रा वक्त लगेगा। अच्छा, तो अब ये मामला कुछ यही है कि अब मुझे तो आपके जो आपने मुझसे सवाल करते हुए जो बात की है उससे मैं ये तासुर लेने में हक़ बजानिब हूँ कि जो पहले काम होते रहे नवाज शरीफ के साथ या उससे पहले, वो सब गलत थे। आप ये बताना चाह रहे हैं? क्योंकि इमरान खान नहीं, नौयत डिफरेंट थी। मैं सिर्फ ये बता रहा हूँ कि कहानी वही चल रही है।
لگ بھگ جو اٹس اے دیجا ویو، ہم یہ سینز دیکھ چکے ہیں، اسکرپٹ تھوڑا بہت تبدیل ہے، کیسز کی نوعیت تھوڑی بہت تبدیل ہے، بھی غلط ہے اور آج بھی غلط ہے. نہیں غلط سے نہیں، ہم بیسیکلی جو ٹرموائل ہے اس ٹرموائل میں ہم کیوں سمجھتے ہیں کہ ہمارا ملک کوئی ونڈرز کر دے گا؟ دنیا میں کون سا ملک ہے جہاں پر یہ اجازت ہے کہ جناب کھلے عام 5 سال 365 دن، نہ اتوار کی چھٹی نہ ہفتے کی چھٹی، کوئی ایک لمحے کا سکون نہیں ہے کسی کو، ہر وقت ہم نے یہی کرنا ہے، 4 پریس کانفرنسز ہر روز ہوتی ہاں، اور اس کو ڈائجسٹ کرنا ہے، عوام بس اسی کام کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں اور اپنے ڈپریشنز بلڈ کریں یہی سن کے، یا ویکینڈ ہے. یہ پریس کانفرنسز تو اب ایک روٹین بن گئی نا، جب تک ہونا تو ہمیں بھی اطمینان نہیں آتا. چلیں گڈ. فاروق حبیب صاحب جو ہیں وہ لائن پر آ چکے ہیں. فاروق صاحب آپ نے ہمیں تھوڑا سا لیٹ جوائن کیا، لیکن ڈائریکٹ کوسچن کے اوپر آؤں گا. یہ بتائیے کہ لگ بھگ کوئی 70-72 مقدمات ہیں خان صاحب پر. ٹو کٹ دا سٹوری شارٹ، لگتا یہ ہے کہ ریاست اور حکومت یہ فیصلہ کر چکی ہے کہ عمران خان کے بغیر ہوں گے الیکشنز، عمران خان اس سیاسی منظرنامے پر نہیں چاہیے. کیا ریئیکشن ہوگا پاکستان تحریک انصاف کا؟ نہیں دیکھیں، عمران خان کے بغیر جو ہے وہ کیا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کے اندر جو موجودہ کیاس ہے، جو عدم استحکام ہے، اس کو پورا کر لیا جائے گا؟ یہ کیا اسیسمنٹ ہے ان کی جو اس وقت ملک کی معیشت کا حشر نشر کر دیا پکڑ کے؟ مجھے آپ بتائیں، جو انسٹیبلٹی ہے پچھلے 10 ماہ میں، یہ 13 جماعتیں بیٹھی ہوئی ہیں نا، ساری جماعتیں ساتھ مل کے بیٹھی ہوئی ہیں نا، تو انسٹیبلٹی کیوں نہیں ختم ہو سکی ان سے؟ یہ تو کہتے تھے ہم بڑے ماہر ہیں، ہم مہنگائی کا خاتمہ کرنے آئے، وہ نہیں کر سکے. اب اگر کسی کو یہ لگتا ہے، ابھی بھی کسی کو یہ لگتا ہے کہ بھئی وہ عمران خان کو مائنس کر کے سسٹم کو جو ہے وہ چلا سکتے ہیں، تو وہ ناممکنات کے اندر ہے. عمران خان ایک حقیقت ہے اور اس حقیقت سے آپ نظریں نہیں جڑا سکتے. اور آپ اگر یہ سوچتے ہیں کہ عمران خان کو کسی طرح جیل میں ڈال دو، عمران خان کو کسی طریقے سے نااہل کرا دو، اور عمران خان کو وداؤٹ اینی کچھ کیا بھی نہ ہو، اس بنیاد کے اوپر آپ باہر کر دو سیاسی اور پاکستان کے جمہوری عمل سے، انتخابات میں حصہ لینے سے، تو وہ نہ ان انتخابات کی کوئی حیثیت ہوگی، نہ ہی اس نظام کی کوئی حیثیت ہوگی، اور ہم اس انتخابات کو بھی قبول نہیں کریں گے، اس سارے سیٹ اپ کو قبول نہیں کریں گے. تو ہمیں کوشش کر کے دیکھ ہی لیجیے نا، اب کچھ تو ہو گیا ان 10 مہینوں. فاروق حبیب صاحب، یہ کل رات سے کیوں یہ بازگشت تھی کہ ضمانت کینسل، ضمانت نہیں، مسترد، گرفتاری، یہ ایک دن پہلے کیسے شروع ہو جاتا ہے؟ دیکھیں، بات یہ ہے، یہی ہمارا سوال ہے کہ عمران خان صاحب کی جو ہے وہ کی شن بون جو ہے وہ ان کی فریکچر ہے، ان کو گولیاں لگی ہیں، ان کے ساتھ قاتلانہ حملہ اس کے اوپر ہوا. جب عمران خان صاحب پنڈی جلسہ میں شہید ہوئے، اس کے بعد جب وہ واپس آئے تو انتہائی تکلیف میں رہے. جب ڈاکٹر نے معائنہ کیا تو انہوں نے کہا کہ آپ موو نہیں کر سکتے، آپ جب موو کرتے ہیں آپ کو کسی قسم کا کوئی جھٹکا، دھکم پیل ہو سکتی ہے، کوئی دھکا لگا، اس دوران آپ کی یہ بون کا جو فریکچر کا ریکوری کا عمل ہے، یہ دوبارہ سے آپ کی جو ہیلنگ پروسیس ہے وہ آپ کا خراب ہو سکتا ہے. تو لہٰذا آپ نے احتیاط کرنی ہے. یہی وجہ ہے کہ عمران خان تک تین بھی نہیں گئے، زوال پارک کے اندر ہی ہیں اور وہ وہیں پہ ہے، اور ڈاکٹرز کو ان کی رپورٹس بھی فراہم کی گئی، جو موجودہ تازہ ان کی ایکس رے رپورٹس ہیں، اس کے ساتھ ساتھ جو ڈاکٹرز کی اوپینین ہے، جو ڈاکٹرز کی ہدایات ہیں. اس سے قبل عمران خان صاحب جب تک کرکٹ کھیلتے تھے تو ان کی دوسری ٹانگ کی سیم اسی ہڈی کو فریکچر آیا تھا. اس دوران وہ خود کہتے ہیں کہ میں نے اس وقت وہ احتیاط نہیں کی تو میرا دوبارہ وہ ہڈی کھل گئی تھی اور مجھے 3 سے 4 مہینے دوبارہ بیڈ ریسٹ کرنا پڑا. فاروق حبیب صاحب، یہ بتائیے گا مجھے کہ ظاہر ہے کہ ابھی کچھ پروسیڈنگز جو ہیں وہ کورٹ میں چل رہی ہیں، اور اسٹوڈیو میں آنے تک مجھے یہ معلوم تھا کہ خان صاحب کو یہ کہا گیا ہے کہ وہ خود پیش ہوں عدالت میں. تو آپ کو لگ رہا ہے کہ آپ کو لاہور ہائی کورٹ سے جو ہے وہ ریلیف مل جائے گا؟ دیکھیں، جو خود پیش ہونے کا معاملہ ہے نا جی، میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. مجھے آپ یہ بتائیں کہ ساگرہ 4 مہینے 4 سال ملک سے مفرور رہے ہیں، یہ سلیمان شہباز 4 سال ملک سے مفرور رہا، عدالتیں گلاتی نہیں ہیں، کرپشن کے مقدمات ہیں ان کے اوپر. ان دونوں اندر میں بیٹھ کے بھارتی ضمانتیں نہیں.
इनको तो कोई इदारा जो है वो एयरपोर्ट पे पकड़ने नहीं गया था क्योंकि प्रोटेक्टिव बेल्स नहीं हुई। उन प्रोटेक्टिव बेल्स के बाद इन्होंने अपनी इंटरम बेल्स भी करवा ली। इमरान खान साहब के ऊपर तो भाई जेन्युइन रीजन है। इमरान खान साहब क्यों लगता है अभी इमरान खान साहब जो है, हम हमेशा अदालतों में पेश होते रहे हैं, हमने कभी अदालतों में पेश होने से इनकार नहीं किया। इमरान खान अपने कातलाना हमला से कबल जो है वो सिविल जज के सामने भी जाके पेश हो गए, सेशन जज के सामने भी पेश हो गए, जाके हर अदालत के सामने इमरान खान साहब के, क्योंकि हम तो हमारी तो सारी जदोजहद ही रूल ऑफ लॉ की है, कानून की हकमियत की है। लेकिन जो उनकी मेडिकल रीजन है वो इतनी स्ट्रॉन्ग है कि आप कैसे उनसे कातलाना। फारूक हबीब साहब, मैं एम्बेसडर अब्दुल बासित बोल रहा हूँ। ये जो आप बता रहे हैं मेडिकल रीजंस, व्हाई डजंट कहते हैं। हेलो, आपको मेरी आवाज़ आ रही है फारूक हबीब साहब? फ़ारूक हबीब साहब के साथ जो है वो राब्ता मुनक़ता हो गया। प्रोड्यूसर साहब कोशिश करें कि उनके साथ राब्ता हो जाए, एक दो बहुत ही अहम चीज़ें उनसे पूछनी है। बासित साहब आप बात कर सकते हैं। नहीं, मैं वो ही पूछना चाह रहा था उनसे, दो तीन सवालात मेरे जहन में आए। नहीं, इस वक्त एक तो बहुत बड़ा सवाल है ना हम सबके जहनों में कि गुज़श्ता तकरीबन 4-6 माह से 8 माह से जब से ये सारा मामला ये आंख मचोली चल रही है, चूहे बिल्ली का खेल चल रहा है, एक चीज़ बार बार तवातर से हुई है। पहले बनी गाला में हुई, फिर ज़मान पार्क में हुई। वो छोड़ दीजिए ना, मैं अभी जो इस वक्त सिचुएशन है ना, मैं उसके बारे में बात करना चाहता हूँ। एक तो मेरा सवाल उनसे ये था, होना चाहिए था कि इतना ही अगर मेडिकल रीज़न है और 3 हफ्ते इन्होंने मांगे हैं कोर्ट से कि 3 हफ्ते का मज़ीद आप टाइम दें, तो ऐसा क्यों नहीं करते कि गवर्नमेंट कोई डॉक्टर्स, वो अगर किसी हॉस्पिटल में नहीं जा सकते तो गवर्नमेंट डॉक्टर्स जाके उनका मुआयना कर लें। एक तरीक़ा कार ये नहीं, मुआयने की वो ये कह रहे हैं कि वो आ सकते हैं, मिल भी सकते हैं, लेकिन वो जो उस प्रोसेस में जो रश होता है, जो क्राउड होता है, जो मुझे बात समझ आई है, उसमें अगर धक्कम पेल के दौरान कोई नहीं, एक वो भी है ना, गिर जाते हैं। एक ऑब्जेक्शन ये भी है कि खान साहब गवर्नमेंट हॉस्पिटल में क्यों नहीं जाते। वो जब उन पे अटैक भी हुआ था तो सीधा खानों लोग तो पाकिस्तान में प्राइवेट हॉस्पिटल्स में नहीं जाते। आप लाइन पे हैं? फारूक हबीब साहब, आपको आवाज आ रही है? आपको आवाज आ रही है फारूक हबीब साहब? जी जी आ रही। अच्छा, मैं एम्बेसडर अब्दुल बासित बोल रहा हूँ। मेरा सवाल ये है, जी अब्दुल बासित जी, खैरियत से हैं आप? मेरे 2 बेज़रर से सवालात हैं। एक तो ये बताइए कि एक तो ये मामला है कि जी 3 हफ्ते आपने मांगे हैं कि खान साहब 3 हफ्तों में रिकवर होंगे, लेकिन कोर्ट बड़े सवालात भी उठा रही है कि आया वाकई उनकी तबीयत इस कदर नासाज है कि वो नहीं आ सकते, अभी उनको चलने फिरने की इजाज़त नहीं है। क्या ये नहीं हो सकता कि गवर्नमेंट की एक मेडिकल टीम उनके घर चली जाए ज़मान पार्क में और वहाँ उनको वो उनका मुआयना कर लें और अपनी रिपोर्ट कोर्ट में सबमिट करते हैं? क्या आप इसको एक्सेप्ट करेंगे, इस अरेंजमेंट को? देखें, हमें तो बिल्कुल किसी किस्म का कोई एतराज़ नहीं है। हमने देखें क्यों वो चाहते हैं, वो कहते हैं तफ्तीश ज्वाइन करें। हमने तो कहा जी हम तफ्तीश भी ज्वाइन कर लेते हैं, FIA भी ज्वाइन कर लेंगे। ये FIA के केस में भी कहा, और ये जो आपका ETC के सामने केस लगा हुआ है, आज दुनिया जो है वो अब आप देखें कि वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए आप शहादत भी दे सकते हैं। दुनिया जो है वो वीडियो कॉन्फ्रेंस नहीं, आपने मेरा सवाल फिर मेरे सवाल का जवाब नहीं दिया ना फारूक साहब। आपके सवाल को समझ गया हूँ। अच्छा, आपके हमें कोई देखें, अगर अदालत कोई मुकर्रर करना चाहती है ओके, हमें तो कोई एतराज नहीं, लेकिन मैं कर रहा हूँ जो डॉक्टर देख रहे हैं वो डॉक्टर्स जो है नामी डॉक्टर्स हैं। अपने पेशा के हवाले से, अपने शोबा के हवाले से उन्होंने अपनी ओपिनियन दी है, रिटन ओपिनियन। वो रिपोर्ट्स ऐसे नहीं होती। जब भी आप किसी बैरिस्टर साहब, आप बड़ी अच्छी तरह समझते हैं, जब आप किसी कोर्ट ऑफ लॉ में तो डॉक्यूमेंट सबमिट करते हैं तो वो डॉक्यूमेंट्स की फिर एक कानूनी लीगल हैसियत होती है, और अगर आप उसको कोई ऐसे डॉक्यूमेंट उठा के दें जिसकी कोई ऑथेंटिसिटी ना, तो फिर आप भी कानून के जुमरे में आ जाते हैं। अच्छा फारूक हबीब साहब, ये बताइए कि गुज़श्ता कुछ हफ्तों में 2-3 मरतबा ये अफवाह चली कि खान साहब को गिरफ़्तार किया जा सकता है, और वो ख़ासा लेट नाइट, कभी 12-1 बजे इस किस्म के ट्वीट्स गए, और फिर
باقاعدہ ایک بڑی تعداد میں کارکنان، سینکڑوں کی تعداد میں زمان پارک اکٹھے ہوئے کہ گرفتار نہیں ہونے دیں گے، عمران خان ہماری ریڈ لائن ہے، اس ریڈ لائن کو کراس نہیں کرنے دیں گے۔ تو ابھی جس وقت ان کی ضمانت مسترد ہو گئی ہے، اگر ہائی کورٹ سے ریلیف نہیں ملتا اور اسلام آباد پولیس اس وقت ان کو اریسٹ کرنے کا اٹیمپٹ کرتی ہے، اس صورت میں پاکستان تحریک انصاف یعنی کہ اسی طریقے سے روکے گی، رکاوٹ ڈالے گی، نہیں ہونے دے گی؟ دیکھیں، بات یہ ہے کہ وہ نہ تو کوئی انہوں نے چوری کی ہے نہ کی۔ اگر ان کی خواہش ہے تو بھائی یہ خواہش کے تحت گرفتاری نہیں عمل۔ آپ نے جس قسم کے مقدمات بنائے تمام مقدمات بھی جعلی ہے، بیس لیس بے بنیاد مقدمات ہیں۔ ان مقدمات کی کیا حیثیت ہے؟ لہذا عمران خان پر گرفتاری ہے، گرفتار کر کے ملک کو چلا لیں گے، ملک کیا چل جائے گا؟ کیا مہنگائی کم ہو جائے گی؟ آج آپ دیکھیں، میں پچھلے 10 سے 15 منٹ سے آپ کے ساتھ عمران خان صاحب اور گرفتاری کے سوال ڈسکس کر رہے ہیں۔ انہوں نے بڑے اچھے انداز سے جو ہے وہ ساری ڈسکشن منی بجٹ سے ہٹا کر عمران خان کی ضمانت اور گرفتاری کے اوپر ڈال دی۔ آج آپ کو پتا 170 ارب روپے کے ٹیکسز نہیں لگ گئے۔ آپ میں جو گیس اور بجلی کی مد میں عوام کی جیب سے 600 ارب روپے یہ نکالنے جا رہے ہیں۔ مجھے تو اپنے دیہڑی دار طبقے کی فکر پڑی ہوئی ہے، جس کا 10,000 بجلی کا بل آتا تھا، اس کا 13,000 روپے بجلی کا۔ سو آپ یہ کہنا چاہتے ہیں فاروق حبیب صاحب کہ اگر گیس کا بل آتا تھا اس کا 9,000 گیس کا بل آئے، تو آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں عیسیٰ نقوی کے سوال کے جواب میں جو آپ نے کہا، تو اس سے میں یہ اخذ کرنے میں حق بجانب ہوں کہ آپ عمران خان کو پیسفلی ان کو سرنڈر نہیں کریں گے اگر ان کے گرفتاری کے حکم آ جاتا ہے؟ نہیں، دیکھیں، بات یہ ہے کہ تو حکم اگر آتا ہے تو اس حکم کو ہم دیکھیں گے نا، قانونی حکم کی جو ہے کیا اس کی حیثیت، اس کو دیکھیں گے۔ ہمارے پاس اپنی لیگل ریمیڈیز موجود ہیں، اور یہ بھی جو آپ کا ATC کا آرڈر ہے، اس کو بھی ہم صبح اسلام آباد ہائی کورٹ میں چیلنج کریں گے۔ فاروق حبیب صاحب، میرے پاس صرف 1 منٹ بچ گیا، بس آخر میں ہمیں یہ بتا دیں، اس وقت آپ پاکستان تحریک انصاف کا عدالتوں پر اعتماد کا لیول کتنا ہے؟ آپ ٹرسٹ کرتے ہیں مکمل طور پر پاکستان کی عدالتوں اور عدالتی نظام پر؟ میرا خیال ہے فاروق حبیب صاحب یہ بتائیے گا، آپ کو اگر آواز آ رہی ہے کہ پاکستان کے عدالت لائن ڈراپ، فاروق حبیب صاحب اسے کہتے ہیں اور لائن کٹ گئی، لیکن فاروق حبیب صاحب جو ہیں انہوں نے بڑی امپورٹنٹ جو بات کی ہے، جو میں نے آغاز میں کہی، یعنی اس وقت یہ ٹرموائل کریٹ ہوا ہے سیاسی، جس وقت پاکستان میں آپ نے ان کے ساتھ کوارڈینیٹ تو نہیں کیا ہوا تھا؟ نہیں، ان کو میرا خیال ہے شاید انہوں نے سنی نہیں میری اوپننگ، اس وجہ سے انہیں یہ کہنا پڑا، ادروائز وہ یہ نہ کہتے، وہ پھر اس وقت وہ ہاں میں ہاں ملانے والا طریقہ ہوتا۔ بہرحال بریک لیتے ہیں، اور بریک کے بعد بات کریں گے اس معاملے پر جو اس وقت شاید تمام پاکستان کی عوام ہے، ہر بندے کو افیکٹ کر رہا ہے، وہ معاملہ پاکستان میں معیشت کی جو صورتحال ہے اور جو نئے ٹیکسز کا طوفان پاکستان کا اور پاکستان کے عوام کو اس کا سامنا۔ بریک کے بعد ملتے ہیں۔ ویلکم بیک آفٹر دا بریک۔ آج عجب حسن اتفاق تھا، اور اس حسن اتفاق پر گفتگو کرنے کے لیے اس وقت اس سیگمنٹ میں ہمارے ساتھ موجود ہیں مزمل اسلم صاحب، پاکستان تحریک انصاف کی اس معاشی کور ٹیم کا حصہ ہیں جو خان صاحب کے ساتھ مشاورت، ان کو ایڈوائسز دیتی ہے، معاشی معاملات کے اوپر گفتگو کرتے ہیں۔ مزمل اسلم صاحب، ایک عجیب حسن اتفاق تھا آج، ایک بڑی خبر یہ تھی کہ آج منی بجٹ آئے گا، ٹیکسز کا طوفان ہے، قیمتوں کی جو ایک انبار لگنے والا ہے، اشیاء ضروریہ کی قیمتوں میں اضافہ ہونے والا ہے، اس کا اعلان ہونا ہے، ساتھ ہی ایک سیاسی ٹرموائل شروع ہو گیا۔ تمام گفتگو کا فوکس اس طرف ہے۔ آپ کو میں پہلے یہ سنوانے لگا ہوں کہ آج اسحاق ڈار صاحب نے یہ منی بجٹ پیش کرتے ہوئے جو تیر آپ کی جماعت پر اور آپ کی حکومت پر چلائے ہیں، پہلے وہ سن لیں ذرا، پہلے مجھے اس کے اوپر آپ کا تبصرہ چاہیے۔ پروڈیوسر صاحب چلائیے ذرا۔ دور حکومت میں ناقص معاشی پالیسیوں کے نتیجے میں صرف $26 ارب کا GDP میں اضافہ ہو سکا۔
पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज, जिसकी मार्केट कैपिटलाइजेशन 2018 में 100 अरब डॉलर के करीब थी, इसको पीटीआई की हुकूमत ने 26 अरब डॉलर पर ला खड़ा किया। पाकिस्तान का मजमूई कर्जों का हुजम 1947 से 2018 तक 24,953 अरब था, जो कि पीटीआई के 4 साल हुकूमत में बढ़कर 44,383 अरब हो गया। 2018 के इलेक्शन में एक सिलेक्टेड हुकूमत वजूद में आई। मुल्क दुनिया की जो 24वीं मईशत बन चुका था, वो 2022 में गिरकर दुनिया की 47वीं मईशत बन गया। मुज़म्मिल असलम साहब, पाकिस्तान के वज़ीर ख़जाना इसहाक डार साहब को सुना आपने, आप क्या कहेंगे? देखें जी, इनको तो आलमी सनत मिली हुई है कि ये डाटा फजिंग के मास्टर है, और जहाँ डाटा फजिंग नहीं करते तो वहाँ ये डाटा को जो है ना झूठ बोल देते हैं। सबसे पहले इन्होंने कहा कि जी 100 अरब डॉलर जो है स्टॉक एक्सचेंज की मार्केट कैपिटलाइजेशन की, ये 2017 में हुई थी। जब ये 2018 में गए थे तो 50 अरब डॉलर खुद करके गए थे। 53,000 का इंडेक्स था और ये हमें 41,000 में देके गए थे, और जब इन्होंने हमसे वापस लिया तो 47,000 था। फिर रिकॉर्ड के लिए अभी आप गूगल कर लें, 2020 और 2021 पाकिस्तान की तारीख का स्टॉक मार्केट का सबसे हाईएस्ट रिटर्न था। सबसे हाईएस्ट रिटर्न 1,000 अरब से ज्यादा का सिर्फ स्टॉक एक्सचेंज ने रिटर्न दिया था। ये भी ज्यादा पुरानी बात नहीं है, साल पहले की बात है। फिर इन्होंने डार साहब ने कहा कि पाकिस्तान का जो कर्जा है इन्होंने जो है जीडीपी के तनासुब से सबसे ज्यादा ले लिया। जब ये गए थे तो 66% था, जब हम छोड़ के गए थे तो 64% था। ये भी इन्होंने एक झूठ बोला। फिर इन्होंने बोला कि जी पर कैपिटल डॉलर की इनकम जो है पाकिस्तान में जो है सिर्फ हमने 30 डॉलर से बढ़ाई। मुझे एक बात बताएं, जब ये गए थे तो उस वक्त 19 अरब डॉलर तरसीलात थी और एक्सपोर्ट 22 अरब डॉलर थी, और जब हम छोड़ के गए 32 अरब डॉलर एक्सपोर्ट थी और 31 अरब डॉलर रेमिटेंसेस थी। तो कहाँ से कौन सा इशारिया इन्होंने जो है वो निकाल के जो है खुद डेटा बना के आ गए। और आखिरी में जो 2022 का पाकिस्तान की तारीख का रिकॉर्ड जो है क्रॉप की प्रोडक्शन हुई थी, रिकॉर्ड 4.5 हमने रिकॉर्ड तोड़े थे सिर्फ एग्रीकल्चर के। तो ये कह रहे हैं कि बदहाल मईशत छोड़ के गए, इनको शर्म नहीं आती। अगर इनको थोड़ी सी भी शर्म होना तो ये सिर्फ बता दें कि अगर ये इतनी अच्छी मईशत छोड़ के गए थे तो इनके वज़रा और ये खुद। मुज़म्मिल साहब, आप इनके साथ मुनाजरा क्यों नहीं करते? मुनाजरे की एक बात सुन ले, ये अगर इतनी जबरदस्त मईशत छोड़ के गए थे सागदार साहब, ये हमें बार बार इस चीज का ताना क्यों देते हैं कि ये हुकूमत में आते ही इन्होंने IMF का प्रोग्राम नहीं लिया था, इन्होंने 10 महीने लगा दिए। यानी कि ये IMF में तो उस वक्त जाते हैं ना जब आप फारिग हो चुके होते हैं। तो ये तो खुद नफी कर रहे हैं अपनी बातों की। तो इसहाक डार साहब, जैसे मैंने कहा कि माशाल्लाह इनको तो आलमी सनतें मिली हुई IMF से और इदारों से। तो 2000 साहब, तो 2019 में पीटीआई की हुकूमत तो क्यों ज़रूरत पड़ी कि वो IMF के पास जाए, अगर आपकी पॉलिसीज़ आगे सही मानों में बढ़ रही थी तो? लेकिन बासित साहब, मैं तो यही तो कह रहा हूँ कि जो हमें मईशत दे के गए थे उसके बाद भी हमने 10 महीने गुजारे, और जिस पे इन्होंने हमें ताना दिया पहले दिन ही IMF पे चले जाना चाहिए था। और दूसरी बात ये कि ये जो IMF प्रोग्राम की सारे बात करते हैं, थोड़ा सा इसकी अंदर तफसील में चले जाएं तो आपको हैरत होगी कि ये हमने 6 अरब डॉलर का प्रोग्राम दिया था, और 4 सालों में जिसको कर्ज का जो है सबसे ज्यादा, अभी इन्होंने हमें कर्ज का भी ताना दिया था। 6 अरब डॉलर से IMF से सिर्फ हमने 3 अरब डॉलर लिए इस्तेमाल किए। 3 अरब डॉलर तो हमने उसकी लाइन भी नहीं इस्तेमाल की। तो हमने खुद अपने जराए से इतने पैसे जो है जनरेट करना शुरू कर दिए थे कि IMF के पूरे पैसे भी हमने नहीं लिए। पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा IMF का लोन पीपल्स पार्टी ने। नहीं, लेकिन वो तो हुकूमत आप पे ये इल्ज़ाम लगा रही है PTI पे कि एक तरफ आप IMF के साथ एग्रीमेंट करने भी जा रहे हैं और फिर आपने उसकी खिलाफ वर्जी भी की, डिविएट भी किया, इसलिए सारी कॉम्प्लिकेशंस पैदा हो गई हैं इस वक्त। अच्छा चलिए जी, इसमें भी 2 बातें कर लेते हैं। पाकिस्तान का ये 23वां प्रोग्राम था IMF का। इससे पहले 21 प्रोग्राम पाकिस्तान के नाम मुकम्मल छोड़े गए, और वो 21 प्रोग्रामों में से जो है 13 प्रोग्राम जो है पीपल्स पार्टी और नून लीग ने लिए। नंबर 1। नंबर 2, अब आ जाए अब हमारे IMF प्रोग्राम में, इनको उस पर बहुत राग है और था और अभी भी है। तो हमारा प्रोग्राम तो जो है सितंबर 2022 में खत्म हो जाना था। ये तो इन्होंने उस प्रोग्राम की 9 महीने की एक्सटेंशन ली है। इनको तो लेना ही नहीं चाहिए था। ये तो बड़े अक्लमंद लोग थे, और इनके बकौल हमने जो है प्रोग्राम गलत नेगोशिएट किया था, तो ये नया नेगोशिएट कर लेते।
تو ان کو کس نے روکا ہوا تھا؟ یہ تو نیا پروگرام نیگوشیٹ ہوا ہے. ہمارا پروگرام تو 22 سپتمبر کو ختم ہو چکا ہوا ہے, اور یہ مفتاح اسماعیل نے جو نئے ہدف طے کیے تھے وہ سارے ہدف میں دے آر بیہائنڈ. اس وجہ سے آج ان کو منی بجٹ دینا پڑ گیا, روپے کی قدر گرانی پڑ گئی, بجلی کے بل بڑھانے پڑ گئے, گیس کے بل بڑھانے پڑ گئے. مزمل اسلم صاحب دیکھیں یہ جو جی ڈی پی, ٹیکس ٹو جی ڈی پی ریشو, یہ اعداد و شمار, اسٹیٹسٹکس, یہ عام لوگ نہیں سمجھتے. ذرا آپ معیشت کو سمجھتے ہیں, ہمیں ذرا سمجھائیں کہ اسحاق ڈار صاحب نے ذرا سادہ الفاظ میں بتائیں کہ جو آج انہوں نے اعلانات کیے ہیں 3 مہینے کے بعد آپ کی اور میری زندگی یا ایک عام پاکستانی کی زندگی پر اس کا کیا اثر ہوگا؟ لیکن میں ساتھ ایک ایڈ کر دوں عیسیٰ آپ کے سوال کے ساتھ کہ یہ تو حقیقت آپ مانتے ہیں کہ کہ آپ کی حکومت جس قدر قرض لیے ہیں وہ شاید تاریخ میں کبھی اتنے قرض نہیں لیے گئے. دیکھیں جی, سب سے پہلے تو ابھی ہم 10 آپ کو بتا دیتے ہیں, انہوں نے 10 مہینوں میں 12,000 ارب روپے کر دیے, اور PTI نے 4 سالوں میں, پونے 4 سالوں میں جو ہے 18,000 ارب روپے کر دیا تھا. تو یہ تو آپ کو فرق, واضح فرق نظر آ جانا چاہیے کہ ہم نے کتنا قرض لیا اور انہوں نے کتنا قرض لیا. اور جو ہمارے 18,000 ارب میں بھی جو ہے نا 7,000 ارب جو ہے روپے کی قدر گرنے کی وجہ سے, ہم نے قرض نہیں لیا تھا, روپے کی قدر گر گئی تھی تو جس کی وجہ سے 7,000 ارب روپے زیادہ قرض ہو گیا. انہوں نے تو خالص جسے کہتے ہیں 12,000 ارب روپے کی قدر کے ساتھ صرف 10 مہینے میں ہو گیا. اور دوسری بات یہ کہ ہمارا جب کووڈ تھا نا, پوری دنیا کا چاہے ترقی پذیر ممالک ہو یا ترقی یافتہ, ان کا 10% GDP کا جو ہے قرض بڑھا تھا. پاکستان واحد ملک تھا کہ کووڈ کے درمیان ہمارا جو ہے وہ قرض جو ہے اس میں 1% سے گرا تھا. تو یہ بھی ہمارے پاس ہی تم گئے. اگر خدا نہ خواستہ یہ لوگ ہوتے تو آج تو پاکستان کی قرض کی اتنی بڑی جسے کہتے ہیں کہ داستان ہوتی کہ وہ زبان تھک جاتی بات کرتے کرتے. یہ 3 ماہ کے بعد پاکستانیوں کی زندگی کیسی ہوگی, اس پہ ذرا روشنی ڈال دیں. دیکھیں, آپ 3 ماہ کی بات کر رہے ہیں, 3 ہفتے بعد پاکستانیوں کی زندگی اتنی مشکل ہو جائے گی کہ ان کو جو ہے یا تو اپنے جو ہے نا اثاثے بیچ کے اپنی زندگی معاملات پورے کرنے پڑیں گے, یا تو پھر ان کو جو ہے سڑک پہ آنا پڑے گا. میرا ایک سوال یہ بھی ہے, کمپلیٹ کریں. وہ تو یہی کہہ رہے ہیں کہ 2 ہفتوں میں معاملات اتنے خراب ہو جائیں گے. کویسچن میرا یہ ہے کہ اگر آپ PTI کی اس وقت کیا پالیسی ہے, وہ چاہتی ہے کہ یہ حکومت IMF کے ساتھ جو بھی اس وقت ہماری ٹاکس ہو رہی ہیں IMF کے ساتھ ایگریمنٹ ہو, یا آپ کی پالیسی اس وقت یہ ہے کہ وی آر ناٹ انٹرسٹڈ ان IMF؟ آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں اس سارے قصے کو؟ نہیں دیکھیں, ہم نے یہ نہیں کہا کہ آپ IMF کے ساتھ نہ کریں نیگوشیٹ. IMF کے ساتھ آپ جو آپ نے جو ابھی جو طے کیا ہے وہ بہت انریزنیبل کیا, اور وہ بہت کوئک ٹائم میں, آپ نے بہت چھوٹے ٹائم میں جو ہے یہ آپ کے ساتھ یہ چیزیں طے کی ہیں. نمبر 1. نمبر 2, جو آپ نے بات بولی کہ وے فارورڈ کیا ہے. دیکھیں, وے فارورڈ جب تک آپ خود اپنے آپ کو, اپنی انکم کو بہتر نہیں کریں گے, اپنی اکانومی کو بہتر نہیں کریں گے, آپ جو ہے اس جنجل سے نہیں نکل سکتے. دیکھیں, فچ نے کل پاکستان کی ریٹنگ ڈاؤن گریڈ کی. انہوں نے ایک بات بولی ہے, اور انہوں نے وہ بات یہ بولی ہے کہ پاکستان کا اب IMF بھی کچھ نہیں کر سکتا. پاکستان کے اب صرف 2 راستے رہ گئے, یا تو وہ دیوالیہ دے دے یا وہ اپنے قرضوں کو ریشیڈیول کرا دے. اور تیسری بات جو سب سے اہم ہے, میری آواز آ رہی ہے؟ جی آ رہی ہے. تیسری بات سب سے اہم ہے جو آج اسحاق ڈار صاحب تقریر کر رہے تھے, انہوں نے کہا اگلے سال پاکستان کی معیشت 4% سے گرو ہو جائے گی, اس سال تھوڑی سی سست روی رہے گی. تو جس وقت وہ تقریر کر رہے تھے اس وقت لارج اسکیل مینوفیکچرنگ کا ڈیٹا آیا. جولائی سے دسمبر تک پاکستان کی جو مینوفیکچرنگ ہے وہ 4% سے گر گئی ہے پچھلے سال کے مقابلے میں, اور جو ہمارا پچھلا سال چلا اس وقت وہ 11% کی رفتار سے گرو کر رہا تھا. تو اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ اس وقت معیشت میں عملی طور پہ لاک ڈاؤن لگا ہوا ہے, روزگار ہے نہیں, مہنگائی. آج ہی ایک فیوچر سمٹ ہو رہا تھا کراچی میں جس میں حبیب بینک کے پریزیڈنٹ نے بولا کہ آلریڈی جو کھانے پینے کی جو مہنگائی ہے, فوڈ انفلیشن, وہ اس وقت پاکستان میں ہائپر انفلیشن ہے, اور یہ ہائپر انفلیشن 50 سالوں میں ایک دفعہ آتی ہے. تو یہ جو ہے یہ اس کی بھی جو ہے آج انہوں نے تو پھر یو ایگری ود فش کے ساتھ آپ ایگری کر رہے ہیں کہ اب ڈیفالٹ ہی شاید بہتر راستہ ہے بحیثیت PTI؟ ہم تو یہ ہم نے ابھی وائٹ پیپر دیا تھا کچھ دن پہلے,
اور اس وائٹ پیپر میں شوکت طرین نے بولا تھا کہ 10 مہینوں میں اتنی بلیڈ کر دی انہوں نے، اب پاکستان کے پاس کوئی حل نہیں ہے، صرف ری اسٹرکچرنگ میں جانا پڑے گا. اوکے، ری شیڈیولنگ ری اسٹرکچرنگ اور ری شیڈیولنگ کی طرف جانا پڑے گا. بہت شکریہ مزمل اسلم صاحب، بہت بہت شکریہ. باسط صاحب بریک لیتے ہیں، اور بریک کے بعد ظاہر ہے کہ جس کو میں آغاز میں کہہ چکا ہوں کہ جس پر دراصل بات ہونی چاہیے، بحث ہونی چاہیے، سوالات ہونے چاہیے کہ وہ حکومت، وہ 12-13 جماعتیں جو آنے سے پہلے بڑے بڑے دعوے کرتی تھیں، تو آنے کے بعد انہوں نے کیا کیا، اس کے اوپر سوال تو بنتا ہے. بریک کے بعد سوال کرتے ہیں. بیک آفٹر دا بریک کے دوران اب اطلاعات آ رہی ہیں لاہور سے. لاہور ہائی کورٹ میں جو عمران خان صاحب نے رجوع کیا تھا ان کی جماعت نے، کہ ان کو ضمانت جو ہے، حفاظتی ضمانت وہ مل جائے. وہاں یہ کہا گیا تھا کہ خان صاحب پیش ہو جائیں. خان صاحب جو ہیں وہ پیش نہیں ہوئے اس وقت کے دوران. پہلے ایک مرتبہ ملتوی کی گئی سماعت، اور پھر اب اطلاع یہ آ رہی ہے کہ سماعت جو ہے وہ کل صبح تک غالباً 8 سوا 8 یا 9 بجے تک کے لیے ملتوی کر دی گئی ہے. اب دیکھتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان صاحب کا اس کے اوپر کیا آگے لاہ عمل ہوتا ہے، وہ پیش ہوتے ہیں یا نہیں، ان کی ضمانت ان کو حفاظتی ضمانت ملتی ہے لاہور سے یا نہیں. یہ تو ظاہر ہے باسط صاحب آنے والے وقت میں دیکھنا ہوگا. آج بڑی انٹرسٹنگ بات ہوئی. عمران خان صاحب جو ہیں ان کے بارے میں یہ کہا گیا کہ وہ خطاب کرنے والے ہیں، اور خطاب کا اعلان جو ہے وہ یہ کیا گیا تھا ایک ایسے وقت میں جب عمران خان صاحب کی ضمانت مسترد ہو گئی تھی. تو بہت زیادہ اینٹیسپیشن تھی کہ خان صاحب پاکستان کے عدالتی نظام کے حوالے سے، عدالتوں پہ اپنے کیسز کے حوالے سے، یا حکومت جو ان کے خلاف کر رہی ہے، یا جو مقدمات ہیں ان کے اوپر تبصرہ کریں گے. لیکن ان کا موضوع گفتگو مکمل طور پر یہ منی بجٹ تھا، یہ معاشی صورتحال تھی. باسط صاحب آپ، میرے خیال میں ابھی وہ تھوڑی بہت رکھنا چاہتے ہیں نا عدالتوں. آبویسلی وہ ایسا کوئی امپریشن نہیں دینا چاہتے اس وقت کہ عدالتوں پہ ان کا اعتماد نہیں ہے، یا ابھی سارے ہی چیزیں ختم ہو گئی ہیں. ابھی چونکہ لیگل کورس اویلیبل ہے ان کے لیے، تو وہ اس کو لاسٹ اس تک لے کر جائیں گے. لیکن جو میں نے پہلے فاروق حبیب صاحب سے سوال پوچھا نا، میرا خیال میں یہ بھی ایک بیچ کا راستہ تو ہو سکتا ہے، کیونکہ فواد حسن چودھری صاحب نے یہ کہا ہے کہ ڈاکٹرز ان کو یہی کہا ہے کہ 3 ہفتے سے پہلے وہ کہیں نہیں جا سکتے. اب کویسچن یہ ہے کہ ایمبولنس کے ذریعے ان کو لایا جائے، اسٹریچر میں لایا جائے، کیا کیا جائے.